الصلاة والسلام عليك يا رسول الله لقد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلمة صلى الله عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السابقون السابقون أولئك المقربون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العمم ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نبالہ و تم برہانہ و عظم شان کے حمد و ثنا اور حضور پر نور شافع غم نشور دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام محسن انسانیت اسوہ آدمیت قائد المرسلین رحمت للعالمین احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار مبارک میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد محتشم سامعین حضرات، ہماری آج کی گفتگو کا موضوع سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعد از اعلان نبوت ہے۔ میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ کو اپنی زندگی میں اپنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ گزشتہ سال سے ہمارے ہر ماہ کے موضوعات میں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے متعلق ایک موضوع ضرور ہوتا ہے۔ اس طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے لے کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت تک اس سیرت کا ایک پورا سیٹ قسطوں کی شکل میں آپ کے پاس موجود ہے، سٹال سے حاصل کیا جا سکتا ہے، اور یہ ایک منفرد نصاب ہے کہ آپ جب کبھی بھی آپ کے پاس ٹائم ہو تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ آسانی سے کیسٹ کی شکل میں آپ کے لیے ممکن ہوگا۔ اور پھر موجودہ زمانے میں جو مختلف سیرت نگاروں کی طرف سے بعض ایسی الجھنیں سیرت کے موضوع پر پیدا کی گئی تھی، اللہ کے فضل سے ان تمام کا جواب اور حقیقی سیرت جو ہے وہ ان خطبات میں موجود ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے جس مرحلے کو اب ہم سنا رہے ہیں، یقیناً یہ بڑا درخشاں ہے، لیکن اس سے قبل کا جس قدر وقت تھا اور جتنے بھی سیرت کے ماہ و سال تھے ان کی تابندگی اپنی جگہ پہ طے شدہ ہے۔ اس بات کو ذہن میں رکھنا موجودہ زمانے کی ان فتنوں سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ بعض نام نہاد مفکر اپنی سیرت کی کتابوں میں یہ لکھ گئے
کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو محض چلتے ہوئے پکڑ کے نبی بنا دیا گیا اور آپ کی سیرت کی پہلی زندگی کا 40 سال آپ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ مجھے نبی بنا دیا جائے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت مطہرہ کے پہلے 40 سال جو بیان ہو چکے اجمالی طور پر, یہی اللہ کی توحید کی بھی دلیل بنے اور یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی بھی دلیل بنے. مشرکین مکہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جب اللہ کی توحید پر دلیل مانگی اور اپنی رسالت پر دلیل مانگی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا, فَقَدْ لَبِثْتُ فِيكُمْ عُمُرًا مِّن قَبْلِهِ أَفَلَا تَعْقِلُونَ, کہ میں زندگی کے 40 سال تم میں گزار چکا ہوں, کیا تم میں عقل نہیں کہ تم پھر بھی مجھ سے دلیل مانگتے ہو؟ یعنی میری زندگی کے 40 سال ہی اس بات کی دلیل ہے کہ میں رسول ہوں, اور وہ 40 سال اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ ایک ہے. اسی وجہ سے خالق کائنات نے پوری عمر کی قسم اٹھائی لعمرک, اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, مجھے آپ کی پوری عمر کی قسم. خالق کائنات جل جلالہ جس عمر کی قسم اٹھا رہا ہے اس کا کوئی لمحہ بھی ایسا نہیں ہے کہ جس میں تجلیاں موجود نہ ہوں. وہ پوری کی پوری اللہ کی توحید کی بھی دلیل ہے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی بھی دلیل ہے. وہ 40 سال تمہارے سامنے کھلی کتاب ہے, تم نے آج تک مجھے جھوٹ بولتے نہیں سنا, تم مجھ کو صادق بھی کہتے ہو, امین بھی کہتے ہو. 40 سال میں ایک لمحہ بھی اگر میں نے جھوٹ نہیں بولا تو پھر بھی آج بھی سچ بولتا ہوں کہ خدا ایک ہے اور میں اس کا سچا رسول ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت اعلان نبوت کیا اس کے بعد اسلام کا نور بتدریج پھیلا. کچھ وقت تک دعوت کا پیغام پسے پردہ رکھا گیا اور جہر بل دعوت نہیں کیا گیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے صحابہ کرام علیہم رضوان کو فیض پہنچا, السابقون السابقون اولئک المقربون. اگرچہ جس شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال سے چند لمحے پہلے کلمہ پڑھ لیا وہ بھی اتنا عظیم ہے کہ ہماری کروڑوں سال کی بندگی اس کے مرتبے تک ہمیں نہیں پہنچا سکتی, لیکن ان لوگوں کا مقام کتنا بلند ہے کہ جنہوں نے اسلام کے طلوع سحر کے وقت فوراً اسلام کو تسلیم کر لیا. حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا, حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ, یہ 4 نفوس جن کو خالق کائنات جل جلالہ نے اس سلسلے میں سبقت عطا فرمائی کہ تمام خواتین اسلام میں سر فہرست سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں جنہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو قبول کیا اور آپ کی اولیت حقیقی اولیت ہے. پورے اسلام کے لحاظ سے بھی اگر دیکھا جائے مردوں عورتوں سب کے لحاظ سے سب سے پہلے جنہوں نے کلمہ پڑھا وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں, اور سب سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑے ہو کے جنہوں نے رب کی نماز پڑھی وہ سیدہ خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. بچوں میں حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ سر فہرست ہیں, غلاموں میں حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ سر فہرست ہیں, اور بڑے مردوں میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ سر فہرست ہیں. لیکن اگر اس لحاظ سے دیکھا جائے کہ ایمان کو قبول کرنے میں سب سے زیادہ میلان کس کا تھا, کہ جس نے فوراً ایمان قبول کیا, تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کسی پر بھی ما دعوت احدا الی الاسلام الا کانت له کبوا وتردد الا ابا بکر, فرمایا جس پر بھی میں نے ایمان کو پیش کیا اور جسے بھی میں نے دین کی دعوت دی اس کے لیے ضرور کچھ نہ کچھ تردد تھا کہ سوچے اور پھر کلمہ پڑھے. مگر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ایسے عظیم مومن ہیں کہ جنہوں نے فوراً میرے کہنے پہ کلمہ پڑھا ہے.
नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो खुद कलमे की दौलत सब को देने वाले हैं और खुद नूर इस्लाम सब में फैलाने वाले हैं, दावत जहां तक पहुंची उस लिहाज से जितने लोगों ने जिस तरह उसको कबूल किया, हर एक के लिहाज से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलिमात हसर से यह कहा कि सबसे पहले जिन्होंने मेरे कहने पर फौरन कलमा पढ़ लिया और तरद्दुद और इस बारे में सोचो विचार का वो शिकार ही नहीं हुए, वो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अनु की जात है कि जिन्होंने फौरन इस्लाम कबूल कर लिया। हजरत अली अल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अनु की शान बहुत बुलंद है, लेकिन एक दिन की मोहलत उन्होंने भी मांगी थी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा और फिर अपने अब्बा जी से उसको छुपा के रखा था, और सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अनु वो है जिन्होंने फौरन पढ़ा है और फौरन उसका इजहार भी कर दिया है। हजरत सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हो का इन साबिकीन में इस लिहाज से भी इम्तियाज है कि बाकी किसी का इन चारों में से कलमा पढ़ना उसका अरब की उस माहौल पे इतना असर नहीं था जितना सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हो के कलमा पढ़ने का असर था। यानी किसी का ऐसा बड़ा तारुफ नहीं था उस वक्त, किसी का इतना बड़ा लोगों के साथ मेल मिलाप नहीं था, और किसी का उस सोसाइटी पर इतने गहरे नजर और असरात नहीं थे जितने असरात सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के थे, आपके खुल्क की वजह से, आपके अल्लाह अकदार की वजह से। लिहाजा सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कलमा पढ़ते ही तबलीग शुरू कर दी है। वो एक ताजिर थे और आला तमाम बड़ी बड़ी सोसाइटियों से उनका ताल्लुक था। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कलमा पढ़ा है, आपका कलमा पढ़ना पूरे अरब के माहौल में यूं था जैसे साकिन समुद्र में किसी ने बहुत बड़ी चट्टान फेंक दी हो और इस तरह हर तरफ लहरें उठती हैं और जोश मारता है समुद्र और उसमें बाकी एक हंगामा बरपा हो जाता है। सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का कलमा पढ़ना उस वक्त की पूरी मक्का शरीफ की सोसाइटी में एक हलचल पैदा करने के मुतरादिफ था। लिहाजा जब भी बहर वालों ने आके पूछा कि क्या यहां कोई नबी पैदा हो गए हैं, नबी जहर हो गए हैं, लोगों ने यहां यह बताया कि नबी जो है उन्होंने ऐलान कर दिया, वहां यह भी कहा कि अबूबकर सिद्दीक भी उनको मान चुके हैं। सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु का मानना, उसकी अजमत देखिए कि जब इस्लाम के दामन में सिर्फ 8 मोमिन थे, एक सैयदा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा और 7 मर्द हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु समेत 8 मोमिन जब इस्लाम के दामन में थे, उनमें से एक तो खुद सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु हैं, बाकी 7 में से 4 वो हैं जिन्होंने सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के हाथ पे कलमा पढ़ा है। पहले सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको कायल किया है, कलमा पढ़ाया और फिर उन्हें लेके रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंचे हैं। यानी असरात देखो कैसे इस अजीम फरजंदे इस्लाम की तबलीग के थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास किबार लोगों को जिनका बाकी सोसाइटी में बड़ा असर था, सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनके दिल मुसखर करके महबूब अलैहिस्सलाम को तोहफे में पेश कर दिए हैं। उनमें हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु, जब इस्लाम के दामन में 8 मर्द थे, 8 अशखास थे, सैयदा खदीजतुल कुबरा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह तआला अन्हु, सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत तलहा, हजरत जुबैर, हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हुम, ये सारे 8 में से 4 वो हैं जिनको सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम की तरफ मायल किया था। और इस लिहाज से भी इनफिरादियत है कि बाद में जाके पूरी जमात को इस्लाम में ले आना उससे बड़ा यह कारनामा था कि इनमें से किसी एक को इस्लाम के दामन में आबाद करना। क्योंकि अगर अशरा मुबशरा की लिस्ट पड़ी जाएगी तो फिर भी सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के लाए हुए लोगों का मकाम नजर आएगा। यही चारों अशरा मुबशरा की लिस्ट में भी मौजूद है, हजरत जुबैर, हजरत तलहा, हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत अब्दुल रहमान बिन औफ रजी अल्लाह तआला अन्हु। तो हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु की निगाह इंतखाब ने जिन लोगों को इस्लाम के लिए जरूरी समझा और उन्हें महबूब अलैहिस्सलाम का कुर्ब अता करने के लिए पूरी कोशिश लगाई है, अल्लाह ताला ने भी इतना उनको कबूल किया है। अगर 10 की लिस्ट
سرے فرشتے صحابہ میں نظر آتی ہے تو ان میں سے چار وہ ہیں جو صدیق اکبر کے مرید ہیں. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ان کو سرکار کے قریب لائے ہیں اور انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب دیا ہے, کلمہ عطا کیا ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور ان آٹھ کے طائفے کو سابقین کہا جاتا ہے, یعنی سرے فرشت بعد میں بتدریج سابقین ہیں, لیکن یہ سمانیہ روس جو ہیں یہ آٹھ اشخاص جو ہیں اسلام کی تاریخ میں سب سے پہلے جنہوں نے کلمہ پڑھا تھا, اللہ تبارک و تعالی نے ان کا مرتبہ سب سے واضح فرمایا ہے. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں بصرہ میں تھا, ایک ہے بصرہ یہ عراق کا شہر ہے اور بصرہ شام کا شہر ہے, یہ وہ شہر ہے کہ جس کے بارے میں سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے یہ کہا تھا کہ خارج منی نور اداعت لی منہ آناک الابل بصرہ, کہ مجھ سے ایک نور کا ظہور ہوا جس کی روشنی میں میں نے شام کے علاقہ بصرہ کے اندر باندھے ہوئے اونٹوں کی گردنیں بھی دیکھ لی. بصرہ کے اندر حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ تجارت پر گئے ہوئے تھے, نہایت عظیم صحابی ہیں, اور اب ان کا بصرہ میں مزار شریف ہے, بندہ ناچیز کو متعدد بار وہاں حاضری کا شرف حاصل ہوا. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے میں بصرہ میں تھا تو وہاں کے ایک راہب نے لوگوں سے پوچھا حل فی الموسم احد من الحرم, کیا یہاں جتنے لوگ آئے ہوئے منڈی میں بصرہ کے اندر کوئی ایسا شخص بھی ہے جو حرم سے آیا ہو؟ تو میں نے کہا کہ میں حرم شریف سے آیا ہوں. تو پوچھنے لگے حل دہارا احمد, کیا نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہو چکا ہے؟ حضرت اللہ کہتے ہیں میں نے پوچھا من احمد, کون ہے احمد؟ کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام تھا محمد متعارف تھا اس وقت, احمد کون ہے جن کے بارے میں تم پوچھ رہے ہو؟ تو راہب نے کہا احمد ابن عبداللہ ابن عبد المطلب, وہ احمد جن کے ابا جی کا نام حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور ان کے دادا جی کا نام حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. مخرجہ من حرم و مہاجرہ الی ارض نخل و حرہ, فرمایا وہ نبی ہیں جو ظاہر تو مکہ شریف سے ہوں گے مگر عظمتیں پھر مدینہ شریف کو بھی عطا فرمائیں گے. ان کی جائے ہجرت جو ہے وہ زمین ہے جہاں کھجوریں بھی ہیں اور سنگریزوں والے میدان بھی ہیں, اس زمین پر وہ ہجرت کر کے جائیں گے. وَهُوَ خَاتَمُ الْأَنْبِيَا, اے طلحہ یہ وہ نبی ہے کہ جن کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا. راہب نے یہ بتانے کے بعد یہ کہا اِيَّاكَ وَأَنْ تُسْبَكَ إِلَيْهِ, اے طلحہ میں تجھے نصیحت کر رہا ہوں کہ تم اس بات کو لازم پکڑ لو کہ کہیں تجھ سے کوئی سبقت کر کے ان کو مان نہ جائے. تم ادھر بصرہ میں پھرتے رہو اور پیچھے لوگ اولیت حاصل کرتے رہے, تم نہیں جانتے کہ ان کا ظہور ہوا ہے یا نہیں, لیکن میں تمہیں خبر دے رہا ہوں کہ ہاد شہر یہ مہینہ ان کے ظہور کا مہینہ ہے. میں نے جو علم صحیح میں پڑھا ہے یہ رمضان کا مہینہ ان کے ظہور کا مہینہ ہے جس میں وہ اعلان نبوت کریں گے, لہذا تم پہنچو اور تم سے کوئی آگے نہ بڑھ جائے, تم سبقت حاصل کرو. حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس راہب کی بات میرے دل میں اثر کر گئی. امام بہقی نے دلائل نبوت میں بڑی تفسیر سے اس بات کو لکھا ہے, کہتے ہیں کہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جتنا جلدی ممکن تھا مکہ شریف میں پہنچے اور مکہ شریف آنے کے بعد لوگوں سے پوچھا حل من حدث, کیا کوئی واقعہ رونما ہوا ہے؟ کوئی نئی بات ہے تو بتاؤ, کوئی نئی بات اس ماحول میں ہے؟ تو لوگوں نے کہا تنبا محمد ابن عبد اللہ الامین و تابعہ ابن ابی قحافہ, کہنے لگے کہ ایک واقعہ ہو گیا ہے. تنبا یہ ان کا اپنا خیال تھا کہ حضرت محمد بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی بن گئے ہیں. باب تفاول کا مطلب ہوتا ہے خود نبی بن جانا, اپنی طرف سے ادعا طور پر تکلف سے نبی بن جانا. تو وہ مشرک تھے, انہوں نے حضرت علاقہ کا تنبا وہ نبی بن گئے ہیں خود. کون؟ محمد ابن عبداللہ الامین. ہم ان کو کہہ تو یہ رہے ہیں کہ نبی خود بن گئے ہیں مگر زبان سے ہم اعلان کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ہر لمحہ میں امین بنایا ہے. محمد ابن عبداللہ الامین, امین ساتھ بول رہے ہیں, یعنی اتنا معروف لقب تھا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امین ہونے کا. کہنے لگے وہ نبی بن گئے ہیں. اور کیا ہوا ہے دوسرا واقعہ؟ یہ ہو گیا ہے کہ تابعہ ابن ابی قحافہ تھا اور ابو بکر صدیق نے ان کا کلمہ پڑھ لیا ہے.
ये दोनों ही बड़े वाकये हैं। उनका नबूवत का ऐलान करना भी एक बहुत बड़ी बात है, और फिर इस माहौल में से अहम तरीन इंसान सिद्दीक अकबर का उनका कलमा पढ़ लेना, यह भी बहुत बड़ा वाकया है। तनब्बा, वो नबी बन गए हैं और उन्होंने सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनका कलमा पढ़ लिया है। हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जब ये बात सुनी तो उनके लिए मकसद तक पहुंचना मजीद आसान हो गया। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु से उनकी पुरानी दोस्ती थी, तो हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु फौरन सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगे, मैंने सुना है कि हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबी होने का ऐलान किया है और आपने उनका कलमा पढ़ लिया है। सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, इसमें कोई शक नहीं, वो अल्लाह के नबी है और इसमें कोई शक नहीं, मैं उनका उम्मती हूँ। तो हजरत तलहा ने कहा, मैं आपको खुशखबरी सुनाता हूँ, तुमने जिनका कुर्ब पाया है मुझे बुसरा में उनकी सदाकत की गवाहियां मिली है। और उस उसबा के हवाले से मैं सान सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु में पहले यह बयान कर चुका हूँ, आपको याद कराता हूँ कि हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु यमन गए हुए थे और वहां शेख अज़द को मिले और उन्होंने सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु को देख के, क्या तुम हरम से आए हो, क्या तुम बनी तैम से तल्लुक रखते हो, क्या तुम्हारा तल्लुक कुरैश के साथ है, ये तीनों सवाल करके उन्होंने पूछा। उन्होंने कहा, अपने पेट से जरा कपड़ा तो उठाओ। तो सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, आप मुझे वजह बताएं कि पेट से क्या देखना चाहते हो, फिर मैं कपड़ा उठाऊंगा। तो उन्होंने कहा, नबीयुन कद अलिम तो फिल इल्म सही है अन्न नबीयन युबासो फिल हरम, मैंने इल्म सही में पढ़ा है कि हरम से एक नबी पैदा होंगे, यु आबिनु अला अमरी फतन व कहलू, उनका झंडा एक नौजवान उठाएगा और एक बड़ी उम्र का आदमी उठाएगा, अधेड़ उम्र का आदमी उठाएगा। जो अधेड़ उम्र का है मुझे तुम वो लग रहे हो, मैंने बाकी सारी अलामतें देख ली हैं, अब दो अलामतें बाकी हैं, एक तो बाएं रान पे अलामत है और दूसरी नाक के ऊपर अलामत है। रान तो मैं देख नहीं सकता लेकिन कपड़ा उठाओ, मैं पेट से वो अलामत देखना चाहता हूँ। जब सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कपड़ा उठाया तो नाक के ऊपर वो तिल का निशान मौजूद था। कहने लगे वो राहिब कि मैंने गवाही देता हूँ कि वो तुम ही हो कि जिनको रोजे अजल से खुदा ने उनकी खिलाफत के लिए मुंतखब कर लिया है और उनके साथ चलने के लिए मुंतखब कर लिया है। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु जिस वक्त वापस आए, राहिब से मुलाकात की तो उन्होंने कहा, मैंने उन अजीम पैगंबर अलैहिस्सलाम की शान में एक कसीदा लिखा है, मेरा ये कसीदा उन तक पहुंचा देना। हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु भी मक्का शरीफ में जब आए हैं उस वक्त तक, क्योंकि अभी पूरे का पूरा माहौल जो है उसमें कुरैश अबू जाल वगैरह सारे जो है, उन्होंने सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर बात को खत्म किया कि वो आएंगे, जो फैसला करेंगे उस पर अमल होगा। तो सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जो फैसला किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुंचे, कहने लगे, मेरे महबूब तुमने ऐलान नबूवत कर दिया है तो इसकी दलील क्या है? फरमाया, मेरी नबूवत की दलील ये है, शेखुन लकीतहु बिल यमन, मेरी नबूवत की दलील वो शेख है जो यमन में तुझे मिले थे। सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जिस वक्त ये देखा कि यमन से मैं आ रहा हूं और कोई ज़राए इब्लाग का वैसे कोई मुआसलात का निजाम नहीं है, फरमाया, बताओ मैं तो बहुत से शुयूख से वहां मिलता रहा हूं, कौन सा शेख आपकी नबूवत की दलील है? फरमाया, अल्लज़ी अफादा का अभियातन, मैं उस शेख की बात कर रहा हूं जिसने तुझे मेरी नाप दे के भेजा है। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, हाथ ज्यादा का उबायो क्यों, फिर हाथ आगे बढ़ाओ, मैं बैत होना चाहता हूँ। सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्मे गैब की बुनियाद पे कलमा पढ़ रहे थे, यमन से खुशबू आई थी और सैयदना अबू हजरत तलहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु उनका अंदाज क्या है, बुसरा तक सदाकत पहुंची है। वापस आके सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जिस वक्त कहा है, सैयदना सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने तस्दीक कर दी है, दोनों मिलके बारगाह नबूवत में हाजिर होते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु को पेश किया। हजरत तलहा रजी अल्लाह तआला अन्हु ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिसालत का सवाल किया, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब इस अंदाज में दिया। हजरत तलहा जो पहले ही सैयदना सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह तआला अन्हु के सामने इजहार इस्लाम कर चुके थे, महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के लफ्ज मजीद सियाद करते जाते हैं, उनकी जुबान पे कलमा तैयबा जारी हो जाता है। हजरत तलहा कहते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं एक खबर सुनाना चाहता हूँ, मैं बुसरा में मौजूद था, वहां पर मेरे बारे में पूछा गया, मैंने अहले हरम से होने का ऐलान किया, वहां एक राहिब ने
مجھے بشارت دی کہ نبی علیہ السلام حرم سے ظاہر ہو چکے ہیں، وَإِشَّاكَ أَن تُسْبَقَ فوراً پہنچو، کوئی تو اسے سبقت نہ کر جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ خبر سنی، فسر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں تک پیغام پہنچنے پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار فرمایا تھا۔ محتشم سامعین حضرات، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی دعوت کے آغاز میں جن مشکلات کا سرکار کو سامنا ہے، اعلان نبوت کے بعد کے وہ لمحات جگر پگھلا دینے والے ہیں کہ جس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مکہ شریف سے باہر کھڑے تھے اور بدن لہلہان ہوا ہوا تھا، جبریل علیہ السلام حاضر خدمت ہوئے تو کہا، جبریل دیکھو کس طرح میرا خون بہ رہا ہے اور میری قوم نے مجھے کیسے لہلہان کیا ہے۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، ترید آیتن، محبوب تم کوئی نشانی چاہتے ہو حوصلہ افزائی کے لیے؟ تو میں اس لیے تو حاضر خدمت ہوا ہوں، یہ سامنے درخت کڑا ہے، اس درخت کو اشارہ کرو۔ ادو حاضر شجرہ، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اشارہ کیا، وہ درخت اپنی جڑے کھینچ کے قدموں پہ چلتا چلتا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا۔ ثم قال ارجعها، پھر اس کو کہا کہ تم واپس چلے جاؤ، وہ درخت واپس چلا گیا۔ ارجعی کے لفظ بولے ہیں واپس چلا گیا ہے۔ جس وقت رسول معظم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے درختوں تک کی اس اطاعت کو دیکھ لیا ہے، کہنے لگے، حسبی، اے جبریل میرے لیے یہ کافی ہے، یہ میرا کلمہ سوز یقیناً آخری حد تک پہنچے گا، اس واسطے کہ اللہ نے میرا تعارف ان درختوں کو بھی کروا دیا ہے۔ پھر اس سلسلہ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بالخصوص ان ابتدائی دنوں کے بارے میں بھی یہ بیان ہے، اعلان نبوت کے پہلے کی بھی حدیث ہے، لیکن آغاز کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، جب میں اکیلا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ شریف سے باہر نکلا، فمستقبلہ شجر ولا حجر الا قال السلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں اکیلا امتی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اس انسانوں میں ساتھ تھا، میں باہر نکلا ہوں، کوئی درخت بھی ایسا نہیں تھا اور کوئی پتھر بھی ایسا نہیں تھا جس نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کے السلام علیکم یا رسول اللہ نہ کہا ہو۔ محتشم سامعین حضرات، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آیات نبوت ہے، جو سرکار کو رسول کہہ رہا ہے وہ سرکار کا کلمہ گو ہے۔ یہ درخت، یہ پتھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا گہرا تعلق ہے، پہچانتے ہیں اور سرکار ان کو پہچانتے ہیں، سرکار کو دیکھ کے سلام کہا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سنا ہے، حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی سنا ہے۔ یہ وہ گواہیاں ہیں جو خالق کائنات نے پوری کائنات میں عام کر دی ہیں، کیونکہ میرے محبوب علیہ السلام کو خدا نے جمیع مخلوق کا رسول بنایا ہے۔ حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ ان دنوں کا منظر بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دونوں میں نے اس حالت میں دیکھے کہ جب کافروں کی ایذا رسانیاں زوروں پر تھیں اور ابھی دعوت کا کام بالکل آغاز میں تھا، چند سپوت اسلام کے دائرے میں داخل تھے اور جہاد کا حکم ابھی بڑی دور کی بات تھی، میں نے کفار کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے دوڑتے ہوئے اور مارنے کے لیے آگے بڑھتے ہوئے دیکھا، سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دونوں جس وقت ان کی اذیت سے محفوظ ہونے کے لیے آگے بڑھ رہے تھے، تو میں آگے بکریاں چرا رہا تھا اور عقبہ بن ابی معیط جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بڑا ہی بد نصیب دشمن تھا، اس کی بکریاں تھیں اور میں بالکل ابھی میرا بچپن تھا، میں بکریاں چرا رہا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا، کیا تمہارے پاس دودھ ہے؟ ہمیں پیاس شدید ہے اور اس وقت دودھ کی ضرورت ہے۔ کہنے لگے، میرے پاس ایسی بکریاں تو ہیں لیکن انا مؤتمن، میں امانت میں خیانت نہیں کرتا، یہ عقبہ بن ابی معیط کی بکریاں ہیں اور میں اس کی بکریوں کا دودھ کیسے پیش کر سکتا ہوں۔ عمار بن یاسر ابھی کلمہ گو نہیں ہے، وہ اپنی بچپن کی بات کرتے ہیں کہ میں جانتا نہیں تھا اس وقت کہ مسئلہ اصل میں کیا ہے، لیکن بعد میں مجھے انہی شخصیات کے بارے میں جب پتا چلا تو مجھے یاد آیا کہ یہ تو وہ شخصیات ہیں کہ جب میں بکری چرایا کرتا تھا اس وقت بھی ان کا گزر میرے پاس سے ہوا تھا۔
کہتے میں نے جس وقت معذرت کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حل لکا من جز ان لم ینزو علیہا فہلن, ٹھیک ہے تم اپنی امانت برقرار رکھو, کوئی ایسی بکری بھی ہے تمہارے ریوڑ میں جس کی عمر ایک سال ہو اور ابھی تک اس کے قریب نر نہ گیا ہو, بکرا اس کے قریب نہ گیا ہو, ایسی تمہاری بکری تمہارے ریوڑ میں کوئی ہے تو وہ میرے پاس لے آؤ. کہتے ہیں میں وہ بکری لے کے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا. اے تقلہا ابو بکر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کو پکڑ لیا. وآخذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الدرع, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پستانوں پر ہاتھ رکھا. ودعا, اور برکت کی دعا کی. فحفلا, یوں ہی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ اس بکری کے پستانوں پہ لگے جہاں دودھ آنے کا کوئی احتمال نہیں تھا. وہ نہ بچے کی ماں تھی اور نہ ابھی اس امید سے تھی اور نہ ہی آج تک اس کے ساتھ کسی نر بکرے کا کوئی تعلق قائم ہوا تھا. جب سرکار نے ہاتھ رکھا میں اس بات کا گواہ ہوں کہ اس بکری کے دونوں پستان دودھ سے معمور ہو گئے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ شریف سے باہر اسلام کی تبلیغ کے لیے نکلے ہوئے ہیں. دشمنوں کی دشمنی کا سامنا ہے, پیاس ہے, اور اس وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معجزہ دیکھیے اور سرکار کی ہاتھ کی عطائیں دیکھیے. اگر زبان سے یہ فرما دے صحابی کو کہ تم مجھے بکری کی اگلی ٹانگ دو اور دستی پیش کرو, دیگچے میں ایک ہی بکری کی دو ٹانگیں اگلی ہو, اور صحابی کہہ دے کہ دونوں دے چکا ہوں, تو فرمانے لگے لو ناولتنی ما زلتتنا ویلنی, میرے صحابی تم نے نہ کیوں کی ہے, اگر تم دیتے جاتے کروڑ بار میں مانگتا پھر بھی اگلی ٹانگیں ختم نہ ہوتی. جن کی زبان کو خدا نے اتنی برکتیں دی ہیں ان کے ہاتھ کی وسعت کا عالم کیا ہے. وہ بکری جس کے پستانوں میں دودھ کا آنا اللہ تعالیٰ کے قانون کا حصہ نہیں تھا, وہ ایک خاص مراحل سے گزرنے کے بعد وہاں پہ دودھ آتا ہے, لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت ہاتھ پھیرا ہے اللہ نے اس کو دودھ سے معمور فرما دیا ہے. حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس حالت میں دیکھا, برتن نہیں تھا, اب دودھ کس طرح دوہا جائے. فجاء بسخرۃ متقعرۃ, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک پتھر اٹھا کے لائے جس کے اندر تھوڑا سا نشیب موجود تھا اور اس کی پلیٹ کی طرح کی شکل تھی, اس کے اندر جوف موجود تھا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بکری کا دودھ اس میں دو رہے تھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے خود پیا پھر صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پلایا. وہ جن کی خاطر پوری دنیا بنائی گئی ہے اسلام کی خاطر انہوں نے کیسی قربانیاں دی ہیں, گلاس نہیں ہے, کوئی پینے کے لیے برتن نہیں ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خود پی رہے ہیں. اور پھر اندازہ لگاؤ ایسے حالات میں جنہوں نے سرکار کا ساتھ نہیں چھوڑا اللہ نے ان کو ہمیشہ کا سرکار کا ساتھ عطا فرمایا ہے. سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے. عمار بن یاسر کہتے ہیں جب دونوں نے دودھ پی لیا پھر مجھے بھی دودھ پلایا, اور مجھے دودھ پلانے کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اکلس, اے بکری کے پستانوں واپس لوٹ جاؤ. فقالا سا, عمار بن یاسر کہتے ہیں وہ یوں ہی ہو گئے جس طرح اس سے پہلے تھے کہ کبھی ان میں دودھ آیا ہی نہیں تھا, اس حالت میں چلے گئے جیسے ایک سال کی بکری کے جو بغیر بچے کے ہوتی ہے اس کے پستان ہوتے ہیں. یہ رسول معظم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی اس وقت کی جھلکیاں ہیں جب اعلان نبوت کا آغاز تھا. بل الآخرۃ خیر اللہ کا من الاولی, جوں جوں وقت بڑھتا گیا خالق کائنات نے برکتیں ہی برکتیں شامل حال فرما دی ہیں. متشم سامع حضرات, نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اعلان نبوت کی ان کیفیات میں آپ نے جس قدر لوگوں کو نوازا ہے اور جس قدر ان کو ذمہ داریاں سونپی ہیں, قرآن مجید برہان رشید السابقون السابقون اولئک المقربون, ان کے قصیدے قرآن مجید نے گائے ہیں, ان کی عظمتوں کو بیان کیا ہے, اور اس سلسلہ میں ان کی قربانیاں بھی اسی طرح کی تھیں. خالق کائنات جل جلالہ نے ان لوگوں کو کتنا بلند مقام عطا فرمایا ہے. حضرت خالد بن سعید وہ ان دنوں کی اپنی ان کے ساتھ بیتی تھی وہ بیان کرتے ہیں. یہ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس ماحول میں انہوں نے کلمہ پڑھا ہے
یہ آگ کے انگاروں کو ہاتھ میں پکڑنے سے بھی زیادہ بڑا کام تھا، کیونکہ ان دونوں کو اپنی شرع کے اندر قرینان کہا جاتا ہے، قرینان جس کا لغوی معنی ہے دونوں جڑے ہوئے، دونوں ملے ہوئے۔ تو اس یہ لقب ان دونوں کو اس واسطے ملا تھا کہ جس وقت کلمہ گو بن گئے ہیں، سرکار کی غلامی اختیار کر لی ہے، تو نوفل بن خویلد نے دونوں کو ایک ہی رسی میں باندھا، دونوں کو ایک ہی رسی میں جکڑا اور دونوں کو ایک ہی رسی میں سزا دی۔ نبی اکرم نورم دشم شفیع معصم صلی اللہ علیہ وسلم کی جرم محبت میں اس انداز سے سزائیں دی گئی ہیں۔ آپ دیکھو اسلام کا آغاز ہے، کوئی پاور نہیں ہے، ابھی خاندان خلاف ہے، ابھی سارے قبیلے خلاف ہیں، خود قریبی رشتہ دار خلاف ہے۔ اس وقت ڈنکے کی چوٹ پہ کلمہ پڑھنا سرکار کا کس قدر مشکل تھا، لیکن عشق بڑھتا رہا، خوبے دار و رسن زخم کھاتا ہوا مسکراتا ہوا۔ یہ لوگ وہ وفا کے پیکر تھے جنہوں نے ہر قدم پہ یہ اعلان کیا، ایسے حاضر گواہ رہنا چراغ الفت جلایا ہم نے، رہے وفا کے قدم قدم پر ہمارے لہو کے دیے جلیں گے۔ نوفل بن خویلد کی سزا بھی برداشت کی ہے، اور حضرت اللہ کے بھائی جو ہیں انہوں نے بھی ان دونوں کو اکٹھا باندھا، نماز سے روکا، لیکن پھر بھی دونوں اکٹھے نماز پڑھتے نظر آئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ عظیم صحابی جن کو خالد بن سعید کہا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا کہ میرا باپ مجھے جہنم میں دھکا دینے والا تھا، خواب میں میں نے دوزخ کو دیکھا، میں دوزخ کے کنارے پہ کھڑا تھا، میرا باپ مجھے دھکا دے کے دوزخ میں گرانا چاہتا تھا، مجھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کمر سے پکڑ کے دوزخ سے دور کر دیا۔ کافر تھے، مومن نہیں تھے، یہ خواب دیکھا ہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مشکل کشائی کا یہ عالم دیکھا ہے، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی انسانیت سے محبت دیکھی ہے، اور سرکار کا جو باپ سے بڑھ کے انسانیت کے ساتھ پیار ہے، اس پیار کی جھلک دیکھی ہے کہ میرا حقیقی والد جو ہے وہ تو مجھے جہنم میں گرانا چاہتا ہے اور یہ رسول مجھے بچانا چاہتے ہیں۔ کہتے ہیں جس وقت میں بیدار ہوا، میں سیدھا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس پہنچا، میں نے جا کے ان کو خواب بتایا، تو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا تمہاری قسمت کا ستارہ چمک اٹھا ہے، یہ رسول باقی وہ ہے جو ذروں کو آفتاب بنانے آئے ہیں اور کانٹوں کو گلاب بنانے آئے ہیں، یہ مردوں کو مسیحا بنانے آئے ہیں، یہ دوزخیوں کو جنت کا وارث بنانے آئے ہیں، یہ بندے کو مولا کے ساتھ ملانے آئے ہیں، تم ضرور چلو اور ان کا کلمہ پڑھو، باپ کی محبت ادھوری ہے، ان کی محبت پوری ہے، باپ کی محبت خزاں رسیدہ ہوتی ہے، ان کی محبت ہمیشہ شباب بہار پہ ہوتی ہے، باپ کی محبت حشر کے طوفان سے مرجھا جاتی ہے، لیکن ان کی محبت جو ہے ہمیشہ لہلہاتی رہتی ہے۔ حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ہیں، سرکار کی بارگاہ میں پہنچے ہیں، محبوب علیہ السلام نے فوراً ذرے کو آفتاب بنا دیا ہے۔ جس وقت باپ کو پتا چلا کہ میرے بیٹے نے کلمہ پڑھ لیا ہے، امام بہکی لکھتے ہیں اس نے بلایا انبہو، پہلے جھڑکیاں دیں، کافی ڈانٹا کہ واپس آ جاؤ، چھوڑ دو ان کو، کیا ان سے لوگے، ان کے پاس کیا ہے، جھڑکیاں دیتا رہا، تم نے مذہب کیوں بدلا، تم نے باپ دادا والا بتوں والا مسئلہ کیوں چھوڑا۔ وہ جتنا بھی جھڑکیاں اس کی طرف سے آ رہی تھیں، حضرت خالد بن سعید مزید اپنی محبت کا اظہار کر رہے تھے، یہاں تک کہ باپ کے ہاتھ میں جو کوڑا تھا اس نے مار مار کے حضرت خالد بن سعید کو وہ کوڑا توڑ دیا، لیکن پھر بھی حضرت خالد بن سعید کی زبان سے یہ لفظ نکل رہے تھے، محمد ہے متائے عالم ایجاد سے پیارے، پدر مادر برادر جان و مال اولاد سے پیارے۔ حضرت خالد بن سعید جس وقت انہوں نے یہ سزا برداشت کر لی ہے، اب باپ نے دوسری دھمکی دی، لَأَمْنَعَنَّكَ الْقُوتَ، اے خالد تمہیں کھانا نہیں دوں گا، تمہیں رزق نہیں ملے گا، اور تمہیں میں اب اپنے گھر سے نکال دوں گا، تمہیں آگ کر دوں گا۔ جس وقت باپ نے یہ دھمکی دی تو حضرت خالد بن سعید رضی اللہ تعالی عنہ نے مسکرا کے یہ کہا کہ تم میرے باپ تم سمجھتے ہو کہ تم رزق دیتے ہو، ان اللہ هو الرزاق، رزق دینے والی خدا کی ذات ہے، میں نے جس کا کلمہ پڑھا ہے وہ مجھے بھوکا نہیں رہنے دے گا، انصارف الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے تو آزادی مل گئی، اب جی بھر کے ہر وقت سرکار کے ساتھ رہوں گا، ان کو دیکھنے سے بھوک ختم ہو جائے گی۔ رسول معظم
نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کلمہ پڑھنا، اس کلمے کا اظہار کرنا کس حد تک مشکل تھا؟ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم غلاموں نے کوئی پرواہ نہیں کی، کسی انداز سے بھی اس میں کسی چیز کو بھی انہوں نے ملحوظ خاطر نہیں رکھا، نہ گھر کو، نہ بہر کو، نہ رشتہ داری کو، نہ تعلقات کو، کسی چیز کو بھی نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے انہوں نے راجع نہیں ہونے دیا۔ مومن ہوتا ہی وہ ہے کہ سرکار کی محبت کے سامنے جس کی یہ ساری محبتیں سرنگوں ہو جاتی ہیں، اور محبوب علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت ہر محبت پہ غالب آ جاتی ہے۔ لہذا یہ مقدس نفوس ہے، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں ہر قربانی پیش کر کے پھر یہ کہتے رہے تم مل گئے تو دولتے کونین مل گئی، اٹھتے نہیں ہیں ہاتھ میرے اس دعا کے بعد۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے مل جانے کے بعد بھی میں کسی اور چیز کی التجا کروں، مجھے نہ آرام چاہیے، نہ سکون چاہیے، نہ مجھے گھر چاہیے، نہ مجھے دیش چاہیے، نہ درہم چاہیے، نہ دینار چاہیے، نہ پیسہ چاہیے، نہ مال چاہیے، مجھے تو بس آمینہ کا لال چاہیے اور ان کا حسن و جمال چاہیے۔ لہذا یہ وہ پہلے دن کا سبق ہے جس کو امت مسلمہ کے سپوتوں نے اس وقت بھی یاد رکھا تھا، اور آج بھی امت مسلمہ کے دل اسی محبت سے بھرے ہوئے ہیں۔ محتشم سام حضرت، ہمارا آج کا یہ موضوع، اس کی بہت سی تفصیلات انشاءاللہ ہم اس کو اگلا جو ہمارا سیرت کا موضوع ہوگا اس کے ساتھ ملائیں گے اور اس کو پورا کریں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔